تمہید لازم ہے اور وہ یہ کہ ماہ مبارک رمضان میں اپنی تفسیر کی تقریروں میں اور 19ویں رمضان کو اسی امام بارگاہ میں اور پھر جمعۃ الوداع کی تقریر میں میں نے بعض اہم مسائل کی طرف اشارہ کیا تھا اور جمعۃ الوداع کی تقریر میں میں نے یہ عرض کیا تھا کہ بعض ایسے اہم استدلال ہمارے مباحث میں باقی رہ جاتے ہیں جن کے لیے ایک مناسب وقت چاہیے اور 8ویں شوال کی تقریر میں میں نے یہ اعلان کیا تھا کہ اس تقریر میں میں ان تمام مسائل پر گفتگو کروں گا. سب سے پہلے ایک بات جو ہمیشہ سننے والوں پر جس کو واضح ہو جانا چاہیے وہ یہ ہے کہ امیر المومنین اسد اللہ الغالب علی بن ابی طالب اپنے
بڑے صاحبزادے کو ایک خط کے دوران میں یہ تحریر فرماتے ہیں, اور یہ جملہ واقعی اہم ہے. ارشاد ہوتا ہے, لیس طالب الدین من خبط او خلط, وہ دین کا طالب نہیں ہے جو خبط مذہب میں مبتلا ہو یا خلط مبحث کا عادی ہو. وہ دین کا طالب نہیں ہے جو مذہب کو بحیثیت جنون کے اختیار کرے یا مباحث کو ملانے کی کوشش کرے. نہ خلط مبحث دین ہے نہ خبط مبحث مذہب دین ہے. اس لیے ہمیشہ سنتے وقت فکر کو بعض علائق سے دور رکھنا چاہیے کہ ہم سن رہے ہیں بحیثیت ایک جج کے, ہم سن رہے ہیں بحیثیت ایک ایسے انسان کے کہ جس کو شاید فیصلہ سنانا پڑے کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے. اس لیے ذہن کو آئینے کی طرح سے ہونا چاہیے, عصبیتوں سے ہٹ کر اپنے ذاتی رجحانات و میلانات و عواطف سے دور ہو کر یہ سوچنا چاہیے کہ جو کچھ کہا جا رہا ہے وہ کہاں تک حق بجانی پڑے. اگر اس طرح سے خلط مبحث نہ ہو اور خبط مذہب نہ ہو تو پھر یہ ارشاد مولا کائنات کا سننے کے قابل ہے. فرماتے ہیں, ان امرنا صعب مستصعب, ہمارا امر دشوار ہے, دشوار تر بنایا گیا ہے, ہمارا امر دشوار ہے, دشوار تر بنایا گیا ہے. ان امرنا صعب مستصعب, اس میں صعوبتیں ہیں اور صعوبتیں پیدا کی جا رہی ہیں, صعوبتوں کو طلب کیا جا رہا ہے. لا یحتملها الا ملک المقرب او نبی المرسل او مؤمن امتحن اللہ قلبه للایمان, اس امر ولایت کو برداشت نہیں کر سکتا مگر ملک مقرب یا نبی مرسل یا وہ صاحب ایمان جس کے دل کا خدا نے امتحان لے لیا ہو. امرنا صعب مستصعب, ہمارا امر دشوار ہے, دشوار تر بنایا گیا ہے. علامہ مجلسی نے آغاز بہار میں یعنی کتاب العلم میں اس ارشاد کو تقریباً تمام ائمہ سے نقل کیا ہے اور اس پر بسیط بحث کی ہے کہ یہ دشوار کیسے ہے امر اور دشوار تر کیسے ہو جاتا ہے, اس میں صعوبتیں اور کیا پیدا ہو جاتی ہیں. اگر بنیاد فکر یہ رہے کسی مجلس میں آتے ہوئے یا فضائل کو سنتے ہوئے اگر بنیاد فکر یہ رہے کہ یہ امر ولایت ہے, صعب بھی ہے مستصعب بھی ہے, تو پھر فکر انسان کی خود راہیں نکال لیتی ہے اور بولنے والے کی کمی کو سوچنے والے کی فکر پورا کر دیتی ہے. اس لیے یہ امر جو دشوار ہے اور دشوار تر ہو جاتا ہے, اس کو صحیح طور پر سمجھنا, اس کے حقائق تک پہنچنا, اس کے رموز کو جاننا اور معرفت کی گہرائیوں تک پہنچنا اسی وقت ممکن ہے
جبکہ جس کا امر ہے اسی سے مدد لی جائے. اس کے علاوہ کوئی صورت نہیں, کوئی صورت نہیں. معصوم نے ارشاد فرمایا ایک مقام پر کہ ہمارے فضائل ہمارے اغیار سے نہ لو, ہم سے سنو, ہمارے غیروں سے نہ پوچھو فضیلت کیا ہے. اس لیے غیر جب کبھی ہماری فضیلت بیان کرنے کی کوشش کرے گا تو اس اپنے بیان کرنے کا وہ حق بھی باقی رکھے گا, اس اعتبار سے کہ اس مبین کا آنا یہ ہے. اس لیے اس حقیقت کو واضح کیا گیا کہ ہم سے سنو, ہم سے پوچھو, بجائے اس کے کہ اغیار سے ہمارے متعلق دریافت کیا جائے. اور جب آپ خود اپنے متعلق گفتگو فرماتے ہیں تو اتنی وضاحت کے ساتھ, اتنی وضاحت کے ساتھ, پھر اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں رہتی ہے کہ ہم دوسروں سے کچھ پوچھیں, کوئی ضرورت ہی نہیں. مشہور واقعہ ہے کہ والی شام سیر کرتے ہوئے کوفے کی مسجد کو دیکھنے کے لیے, اور یہ دیکھنے کے لیے کہ اس اثر قدیم کو کس طرح سے باقی رکھا گیا ہے, وہ کوفے کی مسجد میں پہنچا. جیسے ہی دروازے سے داخل ہوا اس نے دور سے محراب و منبر کو دیکھا, کافی مجمع تھا زیارت کرنے والوں کا. اس نے یہ دیکھا کہ ایک عورت اس کے قریب کھڑی ہوئی اور دونوں ہاتھوں کو اس طرح سے منبر کی طرف پھیلا دیا ہے اور کہہ رہی ہے کہ اے وہ جو آسمانوں میں مشہور ہے, اے وہ جو زمینوں میں مشہور ہے, اے وہ کہ جس کے فضائل کو چھپانے کے لیے بادشاہاں نے جبابرا نے تمام کوششیں صرف کی مگر اس کی جو فضیلت جس مقام پر تھی محکم رہی. اس نے پلٹ کے پوچھا یا امت اللہ یہ کس کا ذکر ہے؟ کہا مسجد کوفہ میں کھڑے ہو کے پوچھتا ہے یہ کس کا ذکر ہے؟ یہ علی ابن ابی طالب کو ہے. تو جہاں اس امر کی ضرورت ہمارے لیے باقی نہیں رہی کہ ہم کسی کوتاہی کو یا اپنی یقین کی کسی کمی کو پورا کرنے کے لیے کسی اور کے پاس جائیں, اس لیے کہ یہ ضرورتیں تمام تر مکمل کر دی گئی ہیں, فقط اس لیے, فقط اس لیے کہ ولایت یا امر امامت اصول میں ہے اور اصول کو سمجھانا لازم تھا, اصول کو سمجھانا لازم تھا تاکہ تقلید نہ رہے, افہام و تفہیم ہو, تاکہ صرف نقالی نہ رہے بلکہ عقل اپنا فیصلہ سنا دے. ایسے موقع پر کچھ مسائل کو اس طرح سے واضح کیا, اس طرح سے واضح کیا کہ اگر آپ سب پر وہ مسائل واضح ہو جائیں تو یقیناً ایک نئی روشنی کو آپ محسوس کریں گے اور آپ اپنی فکر کو یقیناً اس روشنی میں پائیں گے جو روشنی انوار معرفت امام سے حاصل ہوتی ہے. 19ویں رمضان کی تقریر میں میں نے یہاں اس امام بارگاہ میں یہ عرض کیا تھا کہ ایک وقت علی پر وہ بھی آیا کہ بعد وفات رسالت مآب آپ کے گلے میں رسی ڈال کر آپ کو کھینچا گیا. یہ گفتگو میں نے یہاں کی تھی.
ایک استدلال اس پر چاہیے تھا. اور استدلال میں امیر المومنین نے ایک خط لکھا ہے امیر شام کے نام, اور وہ خط عین ہی بجن سے ہی اور اپنے الفاظ میں یہ ہے, وقلت تو نے یہ کہا, انی کنت اقاد کما یقاد جمل المخشوش, اور تو نے یہ لکھا کہ علی کو اس طرح سے کھینچا گیا جس طرح سے بغاوت کرنے والے اونٹ کی ناک میں لکڑی کا ٹکڑا ڈال کے گھسیٹا جاتا ہے. وقلت انی کنت اقاد کما یقاد الجمل المخشوش حتی ابائے تاکہ میں اس کی بیعت کر لوں, ولیکن اردت ولیکن اردت لیکن یہ کہ تو نے ارادہ کیا, انتظم فمدحت تو نے ارادہ کیا میری مذمت کا مگر تو نے میری تعریف کر دی. یہ ہے مقام معرفت امام, جہاں امام خود اپنے آپ کو پہچان رہا ہے. وقلت انی کنت اقاد کما یقاد الجمل المخشوش حتی ابائے و اردت ان تضم فمدحت و تفضح فافتضحت, اور تو نے یہ چاہا کہ میری رسوائی ہو اور خود رسوا ہو گیا. اب پوچھئے تو کیا بات ہوئی. اب اس بنیادی اصل کو, اس اصول فکر کو علی پیش کر رہے ہیں تمام ائمہ کے لیے, تمام ائمہ کے لیے اس بنیادی فکر کو علی پیش کر رہے ہیں. فرماتے ہیں ما کان لمسلم من غزازت ان یکون مظلوما, کسی مسلم کے لیے یہ رسوائی نہیں ہے, کسی مسلم کے لیے یہ شرمندگی کا مقام نہیں ہے کہ دنیا اس کو مظلوم کہے. مجھے کھینچا گیا, مجھے دربار میں لایا گیا, مجھ سے بیعت چاہی گئی, میں انکار کر رہا تھا, تو نے چاہا کہ اس جملے سے میری توہین ہو, فاردت ان تضم فمدحت, تو نے تو میری تعریف کر دی, اس لیے تعریف کی کہ تو نے اعلان کر دیا کہ میں مظلوم ہوں. میں مظلوم فاراد انت فاردت ان تضم ومدحت وتفضح فافتضحت, اور تو نے چاہا کہ میں رسوا ہو جاؤں, خود رسوا ہو گیا, اس لیے کہ ما کان لمسلم من غزازت ان یکون مظلوما, کسی مسلمان کے لیے یہ رسوائی نہیں ہے کہ وہ مظلوم ہو. کہاں تک؟ ما لم یکن شاکاً فی دینہ و مرتاباً فی یقینہ, جب تک کہ دین میں اس کا یقین باقی ہے اور جب تک کہ اس کا یقین شک سے نہ بدل جائے اس وقت تک اس کا مظلوم رہنا ایک ہنر ہے, ایک صفت ہے, ایک کمال. کب تک؟ ما لم یکن شاکاً فی دینہ, اگر دین میں شک نہیں ہے, اگر یقین ریت سے نہیں بدلتا تو یہ مظلوم قابل قدر ہے. یعنی کس منزل پر پہنچایا؟ اس منزل پر پہنچایا کہ جس وقت مجھے کھینچا گیا تو یہ تو نہیں تھا کہ میرا یقین بدل گیا ہو, یہ تو نہیں تھا کہ میں جس کو جو سمجھ رہا تھا وہ اب نہ سمجھوں گا. یہ ایک پالیسی میٹر تھا جو ابوالائمہ نے آنے والے ائمہ کے لیے طے کر دیا.
تاکہ کوئی کل یہ نہ کہے تم کو تو شام کے دربار میں بلایا گیا، تم کو تو بغداد میں بلایا گیا، تم کو تو خراسان میں بلایا گیا تھا، تم کو تو راستوں پر کھینچا گیا تھا۔ عجیب بات یہ ہے، امیر المومنین نے جس لفظ کا استعمال کیا اپنے خطبے میں، انی کنت اقاد، مجھے کھینچا گیا، زین العابدین نے اسی لفظ کا استعمال کیا اور کہا اقاد ذلیلا فی دمشق کاننی، اندازہ کیا آپ نے اس فکر کا؟ وہی لفظ ہے جو دادا کی زبان پر، وہی پوتے کی زبان پر، یہ بتلانے کے لیے کہ یہ چاہتے تھے کہ ہم کو ذلت دے، مگر یہ پالیسی طے ہو چکی کہ مظلوم رہنے میں ذلت نہیں ہے۔ لیکن کتنے بڑے مسئلے کو حل کیا گیا کہ جب تک انسان اپنے دین پر قائم اور جب تک اس کا یقین ریب سے نہیں بدلتا، اس کا مظلوم ہونا ہی اس کا کمال، اور اس میں کوئی رسوائی نہیں ہے، اس میں کوئی عیب نہیں ہے۔ اور اس کو اس طرح سے بیان کرنا کہ کسی کے عیب کو جیسے کوئی گنواتا ہے، یہ خود اس بیان کرنے والے کا سب سے بڑا عیب ہے کہ وہ ظالم اور مظلوم میں تمیز نہیں کرتا۔ یہ پالیسی میٹر تھا جس کو ابو الائمہ نے طے کیا، اور اس طرح سے پتا چلا پہلی منزل پر کہ امرنا صعب مستصعب، ہمارا امر کتنا دشوار ہے۔ دنیا یہ سمجھ رہی تھی کہ ہم کو کھینچ رہے ہیں، اور ہم یہ چاہ رہے تھے کہ قدم اول پر اپنی مظلومیت کا نشان گاڑ دے، تاکہ زمانے کے لامتناہی سلسلے پر مظلوم رہ رہ کر یاد آئے۔ اور پھر اس کے ساتھ آپ نے ایک اور امر کی وضاحت، میں سمجھ رہا تھا کہ اس پہلے جملے سے میں نے اپنی 19ویں رمضان کی تقریر کو واضح کر دیا، اب یہ دوسرا جملہ پیش کر رہا ہوں، مگر اس کے لیے تھوڑی سی تمہید بھی چاہیے۔ خود امیر المومنین نے اپنے کو پہچنوایا، اپنی پالیسی کو ڈکلیئر کیا اور ارشاد فرماتے ہیں کہ وکانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ اذا احمر الباس واہجم الناس، اور رسول کی یہ عادت تھی کہ جب جنگ خونین ہو جائے، احمر الباس، یہ خاص اصطلاح ہے امیر المومنین کی، لغت عرب میں اضافہ ہے، جب جنگ خونین ہو جائے اور جنگ کا میدان انسانوں سے خالی نظر آئے اور لوگ میدان کو چھوڑنے لگے، قدم اہل بیتہ ووقافہم اصحابہ، ہر موقع پر رسول نے اپنے اہل بیت کو جنگ کی ہولناکیوں میں ڈال کر اپنے اصحاب کو بچا لیا۔ یہ ارشاد امیر المومنین ہے کہ جب کبھی جنگ ہولناکیوں پر اتر آئی، فوقا بہم اصحابہ، اپنے اصحاب کو بچانے کے لیے اہل بیت کو جنگ کی ہولناکیوں میں جھونک دیا، یعنی رسول اپنے اصحاب کا بڑا خیال کرتے تھے، بڑا پاس، یہ جانتے تھے کہ یہ بنی عدی سے، یہ بنی تیم سے، یہ بنی اسد سے، یہ بنی حوزن سے، کل کے دن رسول کے بعد ان میں سے کوئی یہ نہ کہے
کہ جب کبھی مصیبت آئی ہے ہمارے قبیلے پر بھروسہ کیا تھا, ہم نے ساتھ دیا تھا, ہمارے قبیلے کے حلیف نے ساتھ دیا تھا, ہمارے دوستوں نے ساتھ دیا تھا. کسی کی مجال نہ تھی کہ بعد ختم رسول اور بعد شہادت رسول اور آج تک کسی نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ ہمارے قبیلے نے بچایا, کسی نے یہ نہیں کہا اپنے بچوں کو بچا لے گئے ہم کو جھونک دیا, کسی نے یہ نہیں کہا کہ اپنی بیٹی کی اولاد کو یا اپنے بیٹی کے شوہر کو محفوظ کر لیا, بنی عدی کو جھونک دیا, بنی تیم کو جھونک دیا, دوسرے قبائل کو اجازت دے دی جاؤ لو. ارشاد فرماتے ہیں ایسا نہیں ہو, کان رسول اللہ, یعنی عادت تھی رسول کی, اذا احمر الباس وہ احجم الناس, جب جنگ خونین ہو جاتی اور لاٹھیوں پہ اتر آتی اور جب لوگ کنارہ کش ہونے لگتے جنگ سے, تو اہل بیت کو حکم ہوتا تم جاؤ. وقع بہم اصحابہ, اور اپنے اصحاب کو بچا لیتے اہل بیت کو جنگ میں بھیج کر, اصحاب کو بچا لیتے, جانے بچائی اصحاب کی رسول نے, اہل بیت کو بھیجا, اہل بیت کو بھیجا. اب اس جملے کے بعد علی کی پوری زندگی, اس جملے کے بعد, ابھی میں نے اس خطبے کو ختم نہیں کیا ہے, میں یہاں رک رہا ہوں. اس جملے کے بعد علی کی پوری زندگی, پوری زندگی اور بلا خطر, بلا خطر اعلان, یہ کہتے ہوئے کہ کتنا احترام فرماتے تھے اصحاب کا. ہجرت کی رات صحابی کو لیا اصحاب کہ کہیں تلواروں کے نیچے نہ آ جائے, بچانا تھا اس کو. علی تم سو جاؤ بستر, تم سو جاؤ بستر پر. فوقع بہم اصحابہ, سلایا ان کو, ساتھ لیا ان کو. دنیا یہ سمجھتی رہی کہ بڑی فضیلت ہے, رسول یہ کہتے رہے ہماری بصیرت کو کیا جانو گے, ہماری بصیرت کو کیا پہچانو گے, تمہارے فضائل کا اعلان صحیح مگر ہمارے ساتھ آؤ, ہمارے ساتھ, اس لیے کہ بڑا خطرہ ہے, بڑا خطرہ ہے. وقت سے پہلے اگر چادر چہرے سے ہٹ جائے, تو دونوں کے لیے تباہی ہے, جو سویا اس کی بھی موت, جو ہجرت کر کے چلا اس کا بھی تعاقب. اتنی دیر سوئے اور اتنی دیر سکون کے ساتھ رہے کہ ہم اس غار تک پہنچ جائیں کہ جو غار ہمارا بھی تعارف کرے, ہمارے صحابی کا بھی تعارف کروائے کہ ہم کس کو لے کے چلے تھے. سکون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ اذا احمر الباس, جب کبھی ہولناکی کی کیفیت ساری ہوتی, جب کبھی جنگ اپنے کماول پر ہو, قدم اہل بیت اپنے گھر والوں کو بھیج دیتے کہ تم آگے بڑھو,
ہجرت سے پہلے, ہجرت سے پہلے اور کامل 11 برس گزر چکے ہیں اعلان نبوت کو. کسی کا رسول نے احسان لیا, کسی کو یہ کہنے کا موقع دیا کہ مکے میں ہم نے یوں حفاظت کی تھی؟ تاریخ اسلام میں کہیں یہ کہا گیا؟ کسی مورخ نے اسلام کی تاریخ لکھتے ہوئے کسی کو یہ کریڈٹ دیا کہ اس قبیلے نے بچایا, اس قبیلے نے بچایا, اس قبیلے نے حفاظت کی, یہ قبیلہ اس قبیلے کا حلیف تھا, یہ قبیلے نے اس قبیلے سے وعدہ کیا تھا, اس لیے سب رسول کو بچاتے رہے؟ کہ سارے قبیلے الگ تھے, شاہ فرد امیر المنین خیش میں ہوئے, ان کو بھی موت سے آمن تھا, موت سے اس ان کے ہر قبیلے قبیلہ حلیف تھا, ہر دوسرے قبیلے حلیف تھا, یعنی ایک موت کئی قبیلوں کی شروع ہوتی تھی. قریش سلمان ہوئے سب موت, ہم پر حملہ نہ کرتے ہوئے کہ ان کے لیے اتنے قبائل حلیف, ان سے مدد لی اور ان کی الٹیا, اس لیے کہ قیامت تک میری اولاد پریشان رہیں گے. یہ کہ ہمارے دسان تمہارے یہ احسان, تمہارے گھر پہ یہ احسان تھا, کسی کی مدد ملی تو نہ کافی رہے. کہا صحیح, چیز وہی ہے, وہی ہے, نہ کوئی حلیف ہے. اب ایک نئے لفظ کا اضافہ ہے, جس کا نہ کوئی حلیف ہے نہ کوئی معاہد ہے. میم عین الف ہے دال, یعنی آپس میں کوئی عہد بھی نہیں ہے کہ تم کو تکلیف ہو تو ہم مدد دیں گے. نہ کوئی حلیف ہے, نہ کوئی معاہد ہے, نہ کسی سے اس نے یہ وعدہ کیا ہے کہ تم میری اگر مدد کرو تو میں تمہاری مدد کروں گا. نہیں, وہ اکیلا ہے, وہ اکیلا ہے اور محافظ ہے, محافظ. رحلت ابو طالب کے وقت دونوں آنکھوں سے رسول کے آنسو بہ رہے تھے اور کہتے تھے چچا جان بچپن میں پالا, جوانی میں حفاظت کی, اور اب جب اپنی نبوت کے اعلان کے وقت آپ کے بار چکا ہوں, آپ قلعہ چھوڑ دیں, قلعہ چھوڑ جا, آپ قلعہ چھوڑ, جرات پور ہے ساتھ ابو طالب کی وجہ. نہیں احسان نہیں, تو رسول کی عادت یہ کہ جب جنگ پھیلتی شدت اختیار کر, اہل بیت کو بھیج دیتے, جاؤ تم یہاں رہو, تم جاؤ. یہی وجہ ہے کہ جب مدینہ آئے اور جنگ بدر چھڑی اور حضرت عثمان غنی ساتھ ہوئے تو فرمایا تم نہ جانا, تم عریشے میں میرے پاس بیٹھو, تم یہاں بیٹھو, علی تم جاؤ. تم جاؤ تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ سامنے بنی امیہ کے سردار آ رہے ہیں, میں نے ان کے قبیلے سے ایک آدمی کو بھیج دیا, میں ایسا نہ کروں گا. بدر کی لڑائی, اب اس کے بعد کہ جب جنگ کی ہولناکی ہو, اہل بیت کو بھیج اصحابہو, اور اپنے اصحاب کی حفاظت کرتے اہل بیت کو جنگ بھیج کر سنا دے, قتل عبید بن الحارث یوم بدر, وہ قتل حمزہ یوم احد, وہ قتل جعفر یوم موتہ, یعنی بدر میں حمزہ, بدر میں عبیدہ قتل ہو گئے, احد میں حمزہ قریب قتل ہو گئے, جنگ موتا میں جعفر قتل ہو گئے. اور اگر تم چاہو تو میں اس کا نام لوں جو انہی شہیدوں کے ساتھ بار بار اپنی شہادت بھی چاہتا تھا, مگر کیا کروں, وہ مجبور رہ گیا, ان کا پہلے آ گیا اور میرا وقت ابھی نہیں آ رہا.
نے محکم کیا بیان کہ بدر میں چچا زاد بھائی مارا گیا, احد میں چچا مارا گیا, جنگ موتا میں بھائی قتل, اور اس طرح سے پہلی ہجری سے لے کر مسلسل فتح مکہ تک جب کبھی جنگ کے شعلے بھڑکے, جاؤ علی اس کے سوا اور کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں, یا نہیں کہ کسی اور کو لڑنا نہیں آتا تھا, یہ میں نہیں کہوں گا, یہ نہیں کہ کوئی اور بہادر نہ تھا, میں یہ نہیں کہوں گا, یہ نہیں کہ کوئی بزدل تھا, میں یہ نہیں کہوں گا, فقط یہی کہ رسول کسی کا احسان نہیں چاہتے تھے اسلام پر, اسلام پر احسان نہیں چاہتے تھے کہ بدر کو ہم نے فتح کیا, احد کو ہم نے فتح کیا, خیبر کو ہم نے فتح کیا, خندق کو ہم نے سر کیا, نہیں نہیں, تم جاؤ اب اللہ مالک, عمر ابن عبدوت کے مقابل میں بھیجتے ہوئے آنکھیں ایک مرتبہ نم ہوئی, دونوں ہاتھوں کو بارگاہ رب العزت میں بلند کیا, پروردگار بدر میں تو نے عبیدہ کو لے لیا, عبیدہ ابن حارث ابن عبد المطلب چچا کے بیٹے, احد میں حمزہ کو لے لیا, پروردگار یہ عمر ابن عبدوت کے مقابل میں جا رہا ہے, اس کی اتنی حفاظت تو کر لے کہ یہ عزت رہ جائے اسلام, اس دعا کے ساتھ بھیجا. اب اگر تاریخ کے لکھنے والے تاریخ کے دھارے کو بدلنا چاہیں تو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ فاتح کوئی اور تھا, کہتے یہی ہیں کہ بے فضل خدا فتح ہو گئی. تو اب جس عنوان سے بھی اس مقصد کو ادا کیا جائے اس کو قبول کرنے کے لیے ہم اس لیے تیار ہیں کہ پالیسی کو تو کلیئر کر دیا علی نے کہ جب آئے گی مصیبت اسلام پر تو یہی گھرانہ آگے ہوگا, قدم اہل بیت ہی اہل بیت کو بھیجا, اہل بیت کو بھیجا, بدر میں, احد میں, خیبر میں, خندق, تلوار کی چھنکار, کیوں بھیجا؟ ارشاد فرماتے ہیں فوقا بہم اصحابہ من حر السیوف والاسنہ, تلواروں کی بال سے بچایا, نیزوں کی انیوں سے بچایا. اس سے بڑھ کے کوئی اور واضح گفتگو ہو سکتی تھی؟ مطلب یہ کوئی یہ بھی نہ کہہ سکا علی کے اس خطبے کے بعد کہ ہم فلاں جنگ میں زخمی ہوئے تھے, یہ پیشانی پر زخم ہے, یہ سینے پر زخم ہے, نہیں ہم نے بچایا, تلواروں سے ہم نے بچایا, نہروں سے ہم نے بچایا. احد میں علی زخمی ہوئے تھے, 72 زخم تھے اور 7 علمدار کٹ چکے تھے لشکر مخالف کے, اور زخموں کے باوجود مسلسل تلوار چل رہی تھی, ملک پکار رہا تھا لا فتح الا علی. مخالف کے علم برداران لشکر مسلسل قتل ہو رہے تھے, آخر میں پالیسی بنانے والوں نے کہا علم عورت کے ہاتھ میں دے دو, پہلی عورت لشکر کفار میں علم کو لے کے آگے بڑھی, علی نے منہ موڑ لیا,
اب یہ احد ہو کے جمل. یہاں پالیسی نہیں بدلتی, یہاں مصلحتوں کے تابع مزاج نہیں ہے, یہاں اصول ہے. احد, بدر, خیبر, خندق, لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرہ, اللہ نے کثیر مقامات سے تمہاری مدد کی. اب جو گنا تو 87 غزوے 87, اور کسی مقام پہ کوئی یہ نہ کہہ سکا کہ ہمارا یہ احسان ہے, نہ قبل ہجرت نہ بعد ہجرت, نہ قبل ہجرت نہ بعد ہجرت. یہ تھا وہ موقف کہ جہاں گفتگو تھی اقلیت سے اکثریت کے ٹکراؤ, مگر ایک وقت ایسا بھی آیا عہد نبوت جہاں طاقت, قوت, عسکریت, اسلحہ, سواریاں سب رسول کے ساتھ, سب رسول کے ساتھ تھی. 12,000 تلواریں کھینچی ہوئی تھی فتح مکہ 8 ہجری. فتح مکہ 8, اور ایسے موقع پر ظاہر امن کا وقت ہے, امان کا وقت ہے. کسی کے لیے بھی یہ نہیں ہے کہ لڑائی ہوگی, کم از کم اب وقت تھا کہ کسی اور کو کچھ کہہ دیتے کہ اب تم جاؤ یہ فریضہ ادا کرو, اب تو جنگ نہیں ہے. لیکن ایسا نہیں تھا, وہاں بھی ایک خطر تھا, وہاں خطر ہر جنگ سے زیادہ تھا, بدر سے زیادہ, احد سے زیادہ, خیبر سے زیادہ, خندق سے زیادہ. وہ سب سے بڑا خطر تھا, اس لیے کہ فقط مکے کو فتح کرنا نہیں ہے بلکہ قبائل کی عصبیتوں کے بتوں کو توڑنا ہے. ہر قبیلے کا ایک بت ہے, کوئی لات کی پرستش کر رہا تھا, کوئی منات کی پرستش کر رہا تھا, کوئی عزا کی پرستش کر رہا تھا, سارے قبائل مل کے اس بت کبیر حبل کی پرستش کر رہے تھے. قبیلے کا قبیلہ حلیف تھا, قبیلے کا قبیلہ معاہد تھا. کوئی 3 مہینے اس بت کی پرستش کرتا, کوئی 3 مہینے پھر اس بت کی پرستش کرتا, وہ قبیلہ پھر آ کے اس بت کے سامنے عبادت کرتا. اس طرح سے بتوں کی پرستش میں بھی معاہدے تھے, حلف نامے ہو چکے تھے. ایسے میں پھر دیکھا کہ قطر اتنا زیادہ ہے کہ جو بت توڑے گا, اگرچہ بت پرست مسلمان ہو جائیں گے, مگر نسلوں میں یہ بات دلوں میں جائے گی. ہمارے بزرگوں کو رسوا کیا, ہمارے خداؤں کو رسوا کیا, ہمارے معبودوں کی توہین کی, اب کون آئے کہ چلو علی آؤ, تم آؤ. یہ بھی وقت یہی ہے, خطرے کا وقت ہے اب تو, اس لیے کہ سارے سرداران قبائل کی نگاہیں لگی ہوئی ہیں کہ دیکھے کون جاتا ہے. رسول کی شجاعت کا کیا کہنا, جب اکیلے تھے تو شجاعت تھے, جب اکیلے پکار رہے تھے انی رسول اللہ علیکم تو رسول کے دل میں ڈر نہ تھا. آج بھی رسول بے خوف, یعنی رسول سے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا لا تحزن, رسول کہہ سکتے ہیں لا تحزن. رسول کے لیے حزن کا مقام کہاں ہے؟ حزن کو تو جانتے ہو نا, یعنی ماضی کے عمل پر حزن ہوتا ہے, آئندہ کی باتوں پر خوف ہوتا ہے. ولی کی تعریف یہ ہے, اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, نہ ان کو ماضی کا حزن ہے نہ مستقبل کا خوف, تنہا ہے. آؤ تم آ جاؤ. بت شکنی بڑا کارنامہ ہے, بڑے خطرے کو مول لیا, بڑے خطرے کو, اور دنیا کو بتلایا
کہ جس جس کو حوصلہ ہو بدلہ لے لینے کا لے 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 لے. پھر میں نے ہدف بنایا ہے اپنے گھر والوں کو. سرداران قبائل کو قتل کیا ہے میرے گھر والوں نے, کفار کو قتل کیا ہے میرے گھر والوں نے, علم برداروں نے لشکر کفر کو قتل کیا ہے میرے گھر والوں نے, اور تمہارے معبودوں کے سر توڑے ہیں میرے گھر والوں نے. لے لو, بدلہ لینا ہے تو لے لو, کوئی اور قبیلہ تیار نہیں ہوگا. اس بدلے کے لیے کسی اور قبیلے میں طاقت نہیں ہے. وہ اسلام کو چھوڑ دے گا, مجھے اس دین کی ضرورت نہیں جس میں یہ بدلہ لیا جاتا ہو. نہیں, وہی منقطع ہو گئی. لیکن ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه, جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے اور استقامت کرتے ہیں, وہاں ملائکہ ہر آن نازل ہوتے رہتے ہیں. وہاں ایک فرشتے کی گفتگو نہیں ہے, ہزاروں فرشتے ہیں. نزول ملک لازم ہے. بت شکنی بڑی جنگ تھی, بڑی جنگ, خطرہ ٹلا. کون سا سن ہجرت ہے؟ 8. قبل ہجرت 12 سال باپ اور بیٹوں نے حفاظت, بعد ہجرت یہ 8 برس گزرے, اب 9 سال آ رہا ہے. دنیا کی نگاہیں لگی ہوئی ہیں کہ جو سال آتا ہے, جو نیا سال آتا ہے, پیغمبر ایک عجیب اپنی بصیرت سے اقدام فرماتے ہیں اور ایک عجیب قسم سے تعارف کرتے ہیں اور اس طرح سے پیش کرتے ہیں کہ دنیا کی طاقتیں اگر اپنے لیے دنیا کی سلطنتیں رکھ لیں اور یہ اشخاص تنہا ہو جائیں تو پھر بھی دنیا کے قلوب انہی کی طرف کھینچیں گے. یہ فیصلہ کرتے ہیں. ایسے میں ہجرت کا 9 سال آ, 9 سال آیا, محرم گزرا, سفر گزرا, ربیع الاول اور ربیع الثانی کے مہینے میں, جمادی الاولی اور جمادی الاخری کے مہینے میں, رجب میں بے چینی شروع, اور برابر اعلان آتے رہے کہ مشرکین قوت پکڑو ہیں اور کہنے کہ ہم سے تو رسول نے معاہدہ کر رکھا ہے کہ وہ ہمارے جان و مال کے محافظ ہیں, کوئی ہمارے ساتھ بدتمیزی نہ کرے, توہین نہ کرے, ورنہ شرک کی دنیا متحد ہو کر رسول کے خلاف ایک مرتبہ آخری جنگ کر لے. رجب میں اطلاع, شعبان میں اطلاع, رمضان میں آپ نے طے کیا کہ اچھا کچھ ہم طے کریں گے, یہاں تک کہ اعلان حج. اعلان حج ہوا اور جیسے اعلان حج ہوا سورہ برات نازل ہوا. اب ایک ایک لفظ آپ غور کریں, سورہ برات نازل, سورہ برات کا خلاصہ یہ ہے کہ پیغمبر اسلام ایک پالیسی میٹر کو ڈیل کر رہے ہیں اپنے زندگی کے آخری لمحوں میں, اور یہ اعلان کرنے والے ہیں کہ آج سے اس کے بعد مسلمانوں کو مشرکین سے کوئی ربط نہیں رہے گا. یہ اعلان کرنے والے ہیں کہ مشرکین کے سردار یہ سمجھ لیں کہ اسلام کے مالک نے جن جن سے جو معاہدہ کیا ہے وہ 4 مہینے کے بعد اب باقی نہیں رہے گا. یہ اعلان کرنے والے ہیں کہ جتنے سرداروں نے مشرکین ہیں سب 4 مہینے کے بعد قتل کر دیے جائیں گے, اور اس طرح سے سورہ برات کی ابتدائی آیتیں اس جلال کے ساتھ آئیں, اس جلال کے ساتھ آئیں کہ جس میں رحمت کا عنوان نہیں, جس میں ذکر رحمت نہیں, اور ایک مرتبہ براتم من اللہ و رسول الی الذین عاہدتم من المشرکین, جن جن مشرکین سے تم نے وعدہ کیا ہے ان سے کہہ دو کہ اللہ بیدار ہے, رسول بیدار ہے. اب ہم نے اپنی حفاظت کو ختم کر, اب تم ہماری حفاظت میں نہیں. یہ وہ پوائنٹ
یہ وہ منزل تھا کہ امیر المومنین کے اس جملے کو سمجھنے کے لیے لازمی تھا بصیرت رسول پر کہ یہ اقدام ہو کہ جب کبھی جنگ بھڑکی ہے رسول نے اہل بیت کو بھیج کر اصحاب کو بچایا. اب اس کا پروف دینا تھا رسول کا, تم جاؤ حضرت ابو بکر کو بھیجا, تم جاؤ آیتوں کو لے جاؤ, سنو سمجھو, مشرکین کے خلاف اعلان ہے, تلواریں کھینچیں گے, عجب نہیں کہ حملہ ہو جائے, عجب نہیں کہ تیور بدل جائے, میں نہیں رہوں گا, اکیلے اعلان کرنا ہے, اکیلے اعلان کرنا ہے. میں بدر میں تھا, میں احد میں تھا, میں خیبر میں تھا, میں خندق میں تھا, مختلف لڑائیوں میں میں تھا, میں نہیں رہوں, جاؤ اعلان. وہ چلے, وہ چلے, وہی آئی, وہی آئی, لا یودی انکا الا انت او رجل منکا. اس تبلیغ کو کوئی پورا نہیں کر سکتا, یا تو یا وہ جو تجھ سے ہو. انت او رجل منك, یا آپ جائیں, یا آپ جائیں, آپ جائیں تو عذر نہیں ہے, حق ادا ہو گیا, یا پھر آپ نہیں جاتے تو وہ جائے جو آپ کی منیت پر فائز, آپ کی منیت پر فائز. 43 مفسرین نے اسلام کے اتفاق, کسی نے اختلاف نہیں کیا, اختلاف جس امر پہ ہوا وہ بھی عرض کروں. یعنی ادھر آؤ, یہ تو مسئلہ بڑا مہم, بڑی اہم بات, جاؤ جاؤ برات کی آیتیں لے لو, تم پہنچو, تم پہنچو. اللہ کے رسول, آپ کا حکم ہے, آپ کا حکم ہے, یہ نہیں کہ کوئی ڈائریکشن دینا ہے, بس جاؤ تم پہنچاؤ, تم مزاج سے واقف ہو, تبلیغ کی حقیقت جانتے ہو, اعلان کا مقصد جانتے ہو, سورہ برات کے مدعا سے واقف ہو. مشرکین کے ساتھ میری پالیسی کیا رہے گی تم اس کو جانتے ہو, یعنی یہ آخری منزل ہے, جو پالیسی آج ہوگی کعبے کے متعلق اس کو قیامت تک جانا ہے. پالیسی کو آج ڈکلیئر کر رہا ہوں, یہ 9 ہجری کے لیے نہیں ہے, یہ قیامت تک کے لیے کعبے کے ساتھ وابستہ پالیسی. براتم من اللہ ورسول الى الذین آہدتم من المشرکین واذان من اللہ ورسول الى الناس یوم الحج الاکبر ان اللہ بری من المشرکین ورسولہ, اور اذان دی جائے اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے, کہاں؟ مکے میں. کب؟ حج اکبر کے موقع. اذان دی جائے, اذان کے اور ارکان نہیں, کوئی اور رکن اذان نہیں, یہ توحید کی گواہی ہے, یہ نبوت کی گواہی ہے, یہ نماز کی طرف بلانا ہے, یہ نیکی کی طرف بلانا ہے, یہ بہترین عمل کی طرف بلانا ہے, نہیں, ایک ہی رکن ہے اس شان کی ادا, ایک ہی رکن ہے, اور وہ یہ کہ اللہ اور اس کا رسول مشرکین سے بری. اب اپنی جانوں کو بچا لو. کسی نے کہا 13 آیا, کسی نے کہا 32, کسی نے کہا 40. تلاوت قرآن کا جن کو شوق ہو 40ویں آیت تک پڑھ کے دیکھیں کہ کیا کیا ہے. گئے راستے میں, کہا وہ سورہ دے دیجیے, سبوں نے لکھا. کہا کیوں, تم امیر بن کے آئے ہو یا مامور بن؟
کہا مجھے امیری اور معموریت سے کوئی واسطہ نہیں, میں جانتا ہی نہیں ہوں یہ امیری کیا ہے اور معموریت کیا. ظاہر ہے جو ہر حال میں امیر ہو اس کے لیے یہ سوال ہی عجیب تھا. کہا مجھے امیریت اور معموریت سے کام نہیں ہے, وہی چاہتا ہوں. وہی ہم کو دے, وہ وہی ہم کو دے, ہم کو سنانا ہے, پہلی مرتبہ اعلان کرنا. اختلاف یہی ہے کہ یہ واپس آئے اور پوچھا مجھ سے خطا بھی کرے, خطا نہیں غلطی نہیں, حکم خدا سے مجبور تھا, حکم خدا ہی ہوں. دیکھیے یہ احترام, یہ عزت, یہ رفعت, یہ مقام کا تعین. اب ان سے بڑھ کے الفاظ کے لیے کم از کم میں اپنے پاس صلاحیت نہیں پاتا کہ کس طرح سے حفاظت کی. کوئی خطا نہیں ہے, کوئی غلطی نہیں, مگر میں کیا کروں, وہی سے مجبور, وہی سے مجبور. تو جس کا نطخ پہلے ہی سے وہی ہو اس کو خبر نہ تھی کہ یہ جا رہے ہیں واپس آنا ہے. نہیں, خبر تھی, خبر تھی. اب وہ وقت آ چکا تھا کہ اب پہچنوائیں, پہچنوائیں کہ جان کے میدان میں اہل بیت کو بھیج کے بچایا. یہ تبلیغ کا میدان جنگ سے کم نہیں. اب بھی بچا رہا ہوں, اب بھی بچا رہا ہوں, اس لیے کہ اب تک قریش سے توقع ہے کہ وہ میرے گھر والوں سے بدلہ لیں گے. اب آج کے بعد مشرکین کو بھی اجازت دے دی ہے کہ جس کا دل چاہے حوصلہ نکال لے اور میری اولاد سے بدلہ لے لے, مجھے فکر نہیں. میں چاہتا ہوں کہ اس منزل کے بعد اگرچہ آپ پوری توجہ کے ساتھ مجھے سن رہے ہیں, لیکن پھر بھی اب کوئی لفظ دماغ سے دور نہ ہو. صاحب کشاف نے کہا, قرطبی نے کہا, جلال الدین سیوطی نے کہا کہ امیر حج تو وہی رہے. آیتیں ان کو دے دی. حضرت ابو ہریرہ بولے کہ علی جب پکار رہے تھے میں بھی پکار رہا. اب اس کی تشریح کی مجھے ضرورت نہیں ہے, لیکن ظاہر ہے کہ اگر کوئی قرآن پڑھ رہا ہو پکار کے اور کوئی آہستہ آہستہ انہی آیتوں کو دہرا رہا ہو تو اس کو اعلان کی شمولیت تو نہیں کہتے. کوئی خاص وجہ ہوگی. بہرحال انہوں نے اس مداخلت کو لازمی جانا حدیث میں. میں بھی اعلان کر رہا تھا اس لیے کہ تنہا کی آواز پورے مجمع کے لیے کافی نہ تھی. تنہا کی آواز پورے مجمع کے لیے کافی نہ تھی. اب ایک مستقل تقریر چاہیے کہ اس تنہا کی آواز کتنی دور تک جا سکتی ہے, کہاں کہاں گئی ہے تاریخ میں اس اکیلے کی آواز. میرا مقصد نہیں ہے, پہنچے علی, اب اعلان شروع کیا. اب سارے علماء کا اتفاق ہے. یہ اعلان اس لیے سنا رہا ہوں کہ ہمیشہ ماہ مبارک رمضان میں یا اور دنوں میں قرآن مجید کی تلاوت کرنے والے بسم اللہ کے عادی جب اس مقام پر پہنچے, بسم اللہ نہیں پہنچے تو خود بخود ان کو خیال ہوتا ہے کہ معلوم نہیں کیا احکام ہے. تو اب ذرا توجہ سے پڑھیں, اسی سورے کو توجہ سے پڑھ. ایک مرتبہ کھڑے ہو کر اعلان کیا اسی شان سے, برات من اللہ و رسول. سب کے سب حیران, سب کے سب حیران. پہلی مرتبہ مکہ کی تاریخ, میرے لفظوں کو غور کیجیے, ابراہیم علی نبی جناب سلام کے بعد آج یہ پہلا ہے کہ اللہ پر ہی ہے
رسول مریم خبردار, آج کے بعد کوئی مشرک خانہ کعبہ کے پاس نہیں پایا جائے گا. پہلا اعلان پالیسی کا, آج کے بعد کوئی مشرک خانہ کعبہ کے پاس نہیں پایا جائے گا. یہ علی کی آواز ہے, آج تک گونج رہی ہے, کوئی مشرک خانہ کعبہ کے پاس. کوئی مشرک خانہ کعبہ کے پاس نہیں پایا جائے گا. دوسرے, کوئی مشرک خانہ کعبہ کا طواف نہیں کرے گا. کوئی مشرک مکہ میں نہیں رہے گا. اور جن جن سے معاہدے ہیں اربعۃ اشہر, چار مہینے کے لیے بس, اس کے بعد چونکہ یہ معاہدے کرنے والے بار بار معاہدے توڑ چکے, اب یہ معاہدے ختم ہو گئے, اب ان کی جان, مال, عزت, آبرو کا اسلام محافظ نہیں. آج سے مشرکین مکے میں نہیں رہیں گے. جھگڑا مول لیا نا, کتنا بڑا رسک ہے. اب پورے مشرکین کو چیلنج. آواز جہاں جہاں جائے گی, رسول مدینے میں, اور بچا لیا ہے اپنے دوست کو. کہ کوئی تم سے کہے تو کہے میری کیا ذمہ داری ہے, جو اعلان کر رہا ہے اسے پوچھو. ہوا یہی کہ ادھر اعلان ختم نہیں ہوا تھا, ایک نے تلوار کھینچ. کہا میں مشرک جی چاہتا تھا کہ جس کی طرف سے تو نیابت کرتے ہوئے یہ اعلان کر رہا ہے وہ سامنے ہوتا تو قتل کر دیتا. علی کود پڑے. کہا میں نائب ہوں, حوصلہ نکال لے. اور جیسے ہی علی آگے بڑھے وہ بھاگا اور مشرکین بھاگے. علی کو جلال آیا, مشرک جان رہے تھے فاتح خیبر بھی ہے, قاتل مرحب بھی ہے, عمر ابن عبدالعزیز کو بھی قتل کیا ہے اسی, وہ مشرکین سے کیا ماننے والا. ایک بھاگا اور مشرکین بھاگے, اور یہ کہتے ہوئے بھاگے یا علی مکہ چھوڑ دیں گے. برات من اللہ ورسول اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے آزان. جب کبھی مصیبت آئی ہے رسول نے ہم کو ڈال دیا اس مصیبت, اپنے عذاب کو بچا دیا. اور کہا سنو, رسول نے معاہدے کیے, اب کوئی اپنے کیے ہوئے معاہدے پر ناز نہ کرے, کوئی اپنے کیے ہوئے معاہدے پر ناز نہ کرے. آج ذلحج کی 10 تاریخ ہے, 20 دن ذلحج کے, محرم کا ایک مہینہ, سفر کا دوسرا, ربیع الاول کا تیسرا, ربیع الثانی کی 10 کو پورے معاہدات ختم. تاریخ کا اعلان کیا کہ ربیع الثانی کی 10 کو سارے معاہدات کیے گئے ہیں, سب ختم. کتنی بڑی طاقت ہے, فتح مکہ کچھ اور ہے, اعلان برات کچھ اور ہے. فتح مکہ وہ ہے کہ جب مکہ فتح ہوا جس نے ساری مصیبتیں ڈالی تھی, بدر میں, احد میں, خیبر میں, خندق میں, اس کو لے کے احباب آئے. ابو سفیان قدموں پر جھک جا, ابو سفیان نے سر جھکا دیا, رسول نے سر اٹھا کے سینے سے لگائے. کہا لا تصریب علیکم اليوم, تم کو گھبرانے کی ضرورت نہیں,
یہ فتح مکہ ہے, یہ فتح مکہ ہے, معاف کیا, یہ برات ہے, اب معافی نہیں ہے. جاؤ جاؤ, اب مشرکین سب دشمن, اب مشرکین سب دشمن. اور اعلان کیا, سنو, آج کے بعد سے کوئی ننگا طواف نہ کرے گا. فائدہ یہ تھا کہ ایک چادر میں پہلے طواف ہوتا, اور اس کے بعد اگر کسی صورت وہ چادر بیکار ہو جاتی یا کوئی شک ہوتا یا کوئی گمان ہوتا اس کی نجاست کا, تو چادر بھی اتار پھینکتے. برہنہ طواف, جاتوں میں آج کے بعد سے خانہ کعبہ میں کوئی ننگا نہ پایا جائے گا, کوئی ننگا طواف نہ کرے گا. تاریخ کے دھارے پہ آواز دیں, یہاں شہروں میں تو ننگے دکھائی دیں گے مگر کعبے کے پاس کوئی ننگا جا نہیں سکتا. یہاں ولایت صحیح, مجذوبی یا صحیح, ولایت صحیح, جذب صحیح, مگر خانہ حق کے پاس نہ یہ ولایت چلے گی نہ یہ جذب چلے گا. مشرکین دشمن, اس کے بعد سے سب ننگے علی کے دشمن, سب ننگے دشمن. اب نسلن بعد نسلن, جن جن کو روکا سب برہنہ, اب علی کو پسند ہی نہیں کرتے, اس لیے کہ خانہ کعبہ کے پاس نہیں جانے دیتے ہیں. ظاہر ہے حکم خدا ہے, پوری تفصیل ہے کہ برہنہ اور طواف کرنے والوں نے کہا کیا حکم ہے. ارے ہم تو علائق دنیا کو دور کر کے طواف کر رہے ہیں, کپڑوں کی بھی ہم کو ضرورت ہے, ہم کو کپڑوں کی بھی ضرورت ہے. ارشاد تو میں حکم باری ہے, قتل کر دوں گا, قتل کر دوں گا. کہاں, جو جائے امن ہے قتل کر. ارشاد فرمایا مکے کے بیت میں, یعنی اس اتاق میں, اس کمرے میں کوئی مشرک قدم نہ رکھ سکے گا. آج تک کوئی جا نہیں سکتا, آج تک کوئی جا نہیں. ارشاد فرمایا کہ وہ معاہدے جو کیے گئے ان سب, اگر کوئی آج اس پر نظر ثانی کرنا چاہے تو ایک ہی صورت ہے, اور وہ یہ کہ کلمہ طیبہ پڑھے, مشرک اسلام لائے, توبہ کرے, تو یہ خانہ کعبہ کا دروازہ اس کے لیے کھلا ہوا, اور نہیں چلے گا. بڑی دیر تک خطبہ دیا, خطبہ دیا, بھائی بہت غور سے, اذان من اللہ و رسول. کفار کہنے لگے, کفار کہنے لگے, یہ اذان ہے, یہ اذان ہے, یہ اذان ہے. اب جبلوں کو اذان نہیں کہتے, اب اس خطیب کو کہنے لگے یہی اذان ہے, یہی اذان. اور اس کے بعد امیر المومنین نے کہا انا الاذان, میں ہی اذان, میں ہی اذان ہوں, کچھ اور بھی کہنا ہے. کفار قریش گھبرا گئے, مشرکین قریش ہٹ گئے, اور امیر المومنین نے اپنا حق ادا کیا. تو برات کی آیتوں کا لے جانا کوئی آسان کام نہ تھا, یا آپ جائیں یا وہ جائے جو آپ میں سے ہو. برات کی یہ منزل, چونکہ اب اس کے آگے وقت نہیں ہے, اس کے بعد اب آپ پہنچے, اب ایک ہی سال رہ جاتا ہے, اس کے بعد مباہلہ, اس کے بعد مباہلہ, پھر وہاں بھی کوئی نہ جائے, بس دعا کی منزل ہے, بدعا کی منزل ہے. اب آئے تو سب آئے, وہ آئے کہ جن کے لیے امیر المومنین نے کہا فوقا بہم اصحابہ وقدم اہل بیت, اہل بیت کو ڈال دیا, اب سب کو پیش کیا, اب سب کو پیش کیا. اب تک اکیلے علی آ رہے تھے, فاطمہ تم بھی آؤ, حسن حسین تم بھی آؤ, علی تم بھی آؤ, اب ہم بھی جاؤ. دیکھو یہ وہ منزل ہے کہ جہاں ہم کو ضرورت پڑتی ہے مصیبت کی, ہم انہی کو لاتے ہیں, کوئی اور پریشان نہ ہو, کسی اور کی توہین نہیں ہے, حفاظت ہو رہی ہے.
حفاظت ہو رہی ہے. ہم نے حفاظت کی, فقط اس لیے حفاظت کی کہ بات معلوم نہیں اسلام کی تاریخ کس انداز سے لکھی جائے. گفتگو ختم ہوئی. عابد بیمار لٹ کے مدینہ ہے, پہلا خطبہ دیا. خطبے کے الفاظ یہ تھے, ایھا الناس اگر رسول یہ وصیت کر کے مرتے کہ میرے بعد جہاں میرے اہل بیت ملے ان کو قتل کر دیتا, تو ہم پہ جو مصیبتیں ہوئیں اس میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا, کوئی اضافہ نہیں ہوتا. انہی کے لیے مصیبتیں تھیں. کہاں کہاں سے آ رہی تھی, کہاں کہاں سے آ رہی تھی. ایک مستقل ریسرچ ہے کہ یزید کے دربار میں کتنے نصرانی اس وقت بیٹھے ہوئے تھے جو انتقام چاہتے تھے, کتنے یہودی بیٹھے ہوئے تھے جو انتقام چاہ رہے تھے, کتنے ایسے عناصر بیٹھے ہوئے تھے جو یہ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ محمد کا گھر اجڑ گیا. سب کی حسرت تھی اور سب دیکھ کے خوش ہونا چاہتے تھے کہ ہاں بدلہ لے لیا, ہاں بدلہ لے لیا. تو ایسی منزل پر جب کبھی اہل بیت کا تذکرہ ہوتا تو یہ پس منظر ہے, یہ بیک گراؤنڈ ہے. ان بنیادوں پر غور کیجئے کہ خدمت اسلام کی کیا تھی اور ان سے بدلہ کیا لیا گیا, ان سے بدلہ کیا لیا گیا. سن چکے ہیں آپ مقتل میں تو کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. والی مدینہ کو سرکاری طور پہ اطلاع ملی 20 دن کے بعد حسین قتل ہو گئے. خط ملا کہ وہ قافلہ جو مدینے سے چلا تھا کربلا میں لوٹ گیا. خط کو لے کے والی مدینہ قبر رسول پہ گیا اور قبر رسول پہ خط کو پھینک کے کہا, یوم ان بے یوم بدر, آج ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا, آج ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا. سب مسلمان ہو گئے تھے نا, ابھی کیا بدلہ ہے بدر کا. غرہ سفر کو اہل بیت شام کے دربار میں پہنچے. سر حسین تشت تلا میں سر کو دیکھ کے کہا, یوم ان بے یوم بدر, بدر کا بدلہ لے لیا, بدر کا بدلہ لے لیا. کب تک جائے گا یہ سلسلہ؟ باوجود نہ کبھی رسول پہ اس نے احسان رکھا, نہ اسلام پہ احسان رکھا, نہ اس نے کبھی یہ کہا کہ یہ سب کچھ ہماری طرف سے ہے, بلکہ اللہ رے شان تواضع. یہ بار بار اس گھرانے کو اصرار اسی پر تھا کہ ہمارا کام ہے صبر, ہمارا اعلان ہے مظلومیت. گفتگو ختم ہوئی. ذلت نہیں ہے مظلوم ہونا, مسلمان سمجھ لے, رسوائی نہیں ہے مظلوم ہونا. اگر ذاکر ممبر پہ یہ بیان کرتا ہے کہ کسی کے بازوؤں میں رسی بندھی, رسوائی نہیں ہے. عابد بیمار کہتے امتی ماں ہاضا رضائل ہونا بل ہاضا فضائل ہونا, تو بھی اما یہ ہمارے لیے ذلت نہیں ہے, یہ ہماری فضیلت ہے, یہ ہماری فضیلت ہے. گفتگو یہاں تک پہنچی, اہل بیت پہچانے گئے, دنیا نے اہل بیت کو پہچانا. خدا کرے کہ مسلمان سمجھ لیں, مسلمان یاد رکھیں, مسلمان یہ پہچان لیں کہ آل محمد کی خدمات کیا ہیں اور آل محمد کی کوششیں کیا ہیں. اسی مقصد کو بتلانا تھا. بہر منزل تبلیغ, بہر گام تبلیغ, بہر گام تبلیغ.
اب دنیا کی کوشش یہ ہے کہ کوئی آل محمد کو نہ پہچانے. شام کے بازار میں اہل بیت آ رہے ہیں, پکارنے والا قافلے کے سامنے پکار رہا ہے, یہ باغی ہے, یہ خارجی ہے, اس نے بغاوت کی ہے, مسلم بادشاہ کے خلاف اس نے تلوار کھینچی. پہلے شام عید منا رہے ہیں کہ دشمن مارا گیا, دشمن مارا گیا, اور اس کے بچے اسیر کر کے لائے جا رہے ہیں. اہل شام پہچانتے نہیں ہیں کہ یہ کون ہے, پہچانتے نہیں ہیں یہ کون ہے. اور اسی شام سے سر حضرت حسینی نائدے پر آگے آگے, اور اس نائدے کے سائے میں عابد بیمار, زنجیروں کو سنبھالے اور منادی ندا کرتا ہوا کہ باغیوں کی سزا دیکھو. یہ آخری جملے صاحب طبقات ابن سعد نے لکھا, ساری مسلم تاریخوں نے لکھا کہ مسجد دمشق سے ایک بوڑھا کوزہ پوش کمر پر ہاتھ رکھے ہوئے باہر آیا. پہلے اس سر کو دیکھا, پھر عابد بیمار کو دیکھا, کہا الحمدللہ الذی خذلکم, اس خدا کا شکر ہے جس نے تم کو رسوا کر دیا. عابد بیمار نے کہا تو نے ہم کو پہچانا؟ کہا نہیں. کہا تو نے قرآن میں اس آیت کی تلاوت کی, قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ؟ ہاں. کہا تم نے اس آیت کی تلاوت کی, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت؟ کہا ہاں. کہا تم نے اس آیت کی تلاوت کی, واعطِ ذی القربیٰ حقہ؟ کہا ہاں. کہا ہاں, مگر ان آیتوں سے تمہارا کیا تعلق ہے؟ یہ آیتیں تو آل محمد کے لیے ہیں, ان آیتوں سے تمہارا کیا تعلق؟ آپ نے ارشاد فرمایا نحنو آل محمد, نحنو آل محمد, ہم آل محمد ہیں. تو بے اختیار آگے بڑھ کے کہا باللہ انتم ہم, تم قسم کھاؤ تم آل محمد ہو. ارشاد فرمایا واللہ نحنو ہم, اللہ کی قسم ہم آل محمد ہیں. کہا تم حسین ہو؟ کہا نہیں نہیں, یہ حسین کا سر ہے. کہا تم کون ہو؟ کہا میں ان کا بیٹا ہوں علی. کہا یہ بتلاؤ ناکوں پر کون ہے؟ کہا یہ محمد کی رواسیاں ہیں, یہ فاطمہ کی بیٹیاں ہیں. مرتبہ کہا فرزند رسول, میری عمر ختم ہو چکی, مولا اتنی اجازت دیجئے کہ تلوار اٹھا کے لڑ تو نہیں سکتا, مگر اجازت دیجئے کہ یہاں لیٹ جاؤں تاکہ یہ ناقے مجھے رونتے ہوئے تھا, اور قیامت کے دن میں اللہ کے رسول سے یہ کہہ سکوں کہ میں آپ کی نواسیوں کو بے پردہ نہ دیکھ سکا. ایک مرتبہ ہم اور تین مرتبہ سورہ اخلاص.